बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। आपको पता है पाकिस्तान में अक्सर और बेशतर चीज़ें बराए फ़रोख्त हैं, सोच बराए फ़रोख्त है, अफ़कार बराए फ़रोख्त है, ख़्याल बराए फ़रोख्त है। साफ़ी माशाल्लाह बदरजा उत्तम है, सियासतदान, वफ़ादारियाँ, कानून और इंसाफ़ का तो आपसे बेहतर कौन जानता है। और अब तो माशाल्लाह एक दूसरे की करैक्टर असैसिनेशन में भी कोई किसी से कम नहीं है। लेकिन हाँ, आज वकला बरादरी का बहुत बड़ा इम्तिहान है, वो भी 27वीं आइनवी तरमीम के हवाले से। सबसे पहले मैं इसी पे बात कर लेता हूँ। आज पाकिस्तान भर की तमाम बार कौंसल के इंतखाबात हैं जी। और ये सिर्फ महज इसको इंतखाब ना समझिएगा, ये इंतखाब है 27वीं आइनी तरमीम का। क्योंकि जो ग्रुप जिसको लाना है, जिसको जिताना है, उसका नाम है एहसन भोन ग्रुप। एहसन भोन साहब का मानना यह है कि 26वीं आइनी तरमीम इस हद तक एक्यूरेट थी कि उसमें अभी कुछ चीज़ें और होनी चाहिए थी। और वो बवांगे दौहल मीडिया पर आकर 27वीं यानी तरमीम का कह चुके हैं कि जिसके तहत कम अज़ कम अभी 4 चीज़ें मैंने आपको बतानी है जो इमीडिएट है। तो उन्होंने कहा कम उसमें इख्तियारात भी कम हैं हाई कोर्ट्स के। उन्होंने कहा 27वीं यानी तरमीम हर हालत में आनी है। तो आज वकला का ये इम्तिहान है कि इन तमाम बार कौंसल्स के इंतखाबात के अंदर वो किस पार्टी को ज़्यादा जिताती हैं और मुल्क के मुस्तकबिल का तयन कैसे करती हैं। क्योंकि 26वीं आइनी तरमीम के बाद जिसको कल अंदिया दे दिया गया है कि मंडे से इसके ऊपर बाकायदा काम शुरू हो जाएगा 27वीं आइनी तरमीम के हवाले से। क्योंकि वकला ने सबसे पहले रजिस्ट करना होता है ना, बार से रजिस्ट करना होता है। जब बार में ही अपने हम ख्याल आ जाएंगे तो फिर कहाँ से रजिस्टर रह जाएगी। तो आज वकला किस हद तक काबिल फ़रोख्त है, इक्का दुक्का तो हमने समझा था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इससे पहले भी हम देख चुके हैं कि पूरी की पूरी बारी खरीद ली गई थी, हालांकि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर और सपोर्टर्स थी। तो इस वक्त दो ही सोच है, एक प्रो इस्टेब्लिशमेंट और एक एंटी इस्टेब्लिशमेंट। तो उस हवाले से देख लीजिएगा, क्योंकि आज का ये 4 साढ़े 4 बजे तक नतज आना शुरू भी हो जाएंगे। 4 बजे तक तो पोलिंग है, लेकिन उसके बाद नतज आना शुरू हो जाएंगे। तो 26वीं के बाद 27वीं तरमीम आनी है नहीं आनी है, उसकी राह में रुकावटें खड़ी होनी है नहीं होनी है। तो आज ये हुकूमती ग्रुप जिसको एहसन बोन ग्रुप कहते हैं, उसके उम्मीदवार जीतेंगे तो फिर पता चलेगा जी 27वीं तरमीम क्या बल्कि 28वीं तरमीम भी आ जाएगी। भाई 1 2 29 30 भी कर दें तो ये उसी तरीके है, तो शायद सारी रुकावटें खत्म हो जाएं। लेकिन बहरहाल आज ये एक इम्तिहान है बहुत बड़ा। इसके अलावा इससे रिलेट करूँ, पंजाब इस्लामाबाद बार कौंसिल के इलेक्शन हो रहे हैं जी। 5 नशस्तों के लिए 21 उम्मीदवार हैं जी उसमें। और 27वीं यानी तरमीम के हवाले से तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है भी यही है। और ताहम मुतलका अरकान पार्लियामेंट के हवाले से वहाँ 27वीं यानी तरमीम के हवाले से उनको इंश्योर किया जा रहा है कि वो इस्लामाबाद के अंदर है। तो मैं आपको ये भी खबर दे रहा हूँ कि जितने भी पार्लियामेंटेरियंस हैं, जिनको लिटा के बिठा के सुला के ज़मीर की आवाज़ पे या अमीर की आवाज़ पे जिनसे 27वीं यानी तरमीम के लिए वोट लेना है, उनको इंश्योर किया जा रहा है कि इस्लामाबाद के अंदर वो आप लोग पहुंचे। इधर पार्लियामेंटेरियन अपनी जगह पर, उधर वकला फ्रेटर्निटी अपनी जगह पर फिक्स करना है। नतज किसी हद तक मेरे दिमाग में तो है, क्योंकि अभी सुप्रीम कोर्ट बार के इलेक्शन हमने देख लिए। अब कम अज़ कम ये है। तो बहरहाल तरीका वही है जो अभी वकला फ्रेटर्निटी जो रिपोर्ट करी है पंजाब बार कौंसिल के इलेक्शन में। लाहौर हाई कोर्ट में वोटिंग का अमल जारी है, इंतहाई नाकिस इंतजाम किए गए हैं। पोलिंग बूथ की तादाद इंतहाई कम है, जिसके बाद वोट कास्ट करने के लिए कई घंटे कतारों में लगना पड़ रहा है। जिसके बाद वोटिंग का अमल इंतहाई सुस्त है। बुजुर्ग खवातीन वकला के लिए वोट कास्ट करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो चुका है। तो फिर वो ये टाइम खत्म होगा तो फिर फॉर्म 45 फॉर्म 47 को सारी चीज़ें समझ आ रही, क्योंकि तरीका कम अज़ कम ये है। हाँ, इधर बड़ा ज़बरदस्त जब काम डाला गया, काम डाला क्या गया, वो तो मुसलसल ही डल रहा है। लेकिन चीफ जस्टिस जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने जब इतना बड़ा इंकशाफ किया, कारकर्दगी रिपोर्ट जारी की, जिस पर बताया कि जुडिशल सिस्टम कामयाबियों की महराज की तरफ है। उन्होंने कहा ये तो तमाम के तमाम रिकॉर्ड ब्रेक कर रहा है, इसकी बुलंदियाँ इस हद तक है। उस मौके पर उस जुडिशल सिस्टम में जिसने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तारीफ कर रहे हो, उस जुडिशल सिस्टम में सर, खैर हमें और आपको बहुत अच्छे से अंदाजा, सीनियर क्राइम रिपोर्टर है अहमद फराज साहब, उन्होंने गुफ्तगू की है, एजाज सैयद दोनों जियो से रिलेटेड है। उन्होंने गुफ्तगू करके बताया कि गुज़िश्ता 6 माह के दौरान मरियम नवाज शरीफ साहब की जो बनाया गया इदारा है ना CCD, इसने पंजाब में 1000 से ज्यादा मुलजमान के इनकाउंटर किए। एक 6 माह में 1000 बंदा मारा गया। अब ये कौन डिसाइड करेगा कि इसमें से कौन कितना गुनाहगार था, किसी पे शराब वाजिब हो गई थी या नहीं हो गई थी। लेकिन वो जुडिशियल सिस्टम की चीफ जस्टिस तारीफ कर रहे हैं ना। तो जुडिशियल सिस्टम में इनकाउंटर्स नहीं है, क्योंकि तमाम के या तो नेफे में चल रहा है या अपने ही साथियों की फायरिंग से मारे जा रहे हैं। तो कम से कम ये पता है कि तमाम बड़े बड़े, जिसमें चीफ जस्टिस भी हो जाए लाहौर हाई कोर्ट के, जिसमें मुख्तलिफ एजेंसीज के सरबराहान भी हों, जिसमें CM भी हों, जिसमें IG भी हो, तमाम कम से कम एक पेज के ऊपर है। तो अहमद फराज साहब एक बहुत बड़ा नाम है जी क्राइम रिपोर्टिंग की दुनिया में। वो कहते हैं इदारे CCD ने पंजाब में 1000 से ज्यादा मुलजमान के इनकाउंटर किए हैं,
جبکہ شہباز شریف کے بطور وزیر اعلیٰ جو پہلا دور تھا اس میں ٹوٹل میں 700 ملزمان کو موت کے گھاٹ اتارا گیا تھا، وہ بھی اکثر جوڈیشل کلنگ کی تھی۔ اچھا جی، اب چیف جسٹس جب یہاں کر رہے ہیں بات، تو اس کے ساتھ ایک اور چیز بھی اس کے اندر ایڈ ہوئی۔ احمد فراز صاحب کہتے ہیں ابھی حالیہ دنوں میں، پچھلے دنوں آپ کو یاد ہے تیفی بٹ صاحب کا انکاؤنٹر ہوا تھا، جو پولیس مقابلے کی فہرست میں ایک انوکھا واقعہ ہے۔ دشمن دار آدمی کو کبھی پولیس اس طرح نہیں مارتی انٹن اللہ، کیونکہ بہت سے الزامات ہیں چٹھا صاحب کے اوپر یا پنجاب پولیس کے اوپر، انہوں نے پیسے لیے ہیں، کہیں باہر اماؤنٹ ہوئی ہے، ٹرانسفر کیا ہے کیا نہیں، یہ مختلف تمام باتیں چل رہی ہیں۔ ان خبروں کو اگر اٹیچ کیا جائے نا، تو تیفی بٹ ایک دشمن دار آدمی، یعنی کوئی ڈکیت تو تھا نہیں یا رازن تو تھا نہیں، کوئی زانی بدکار کا تو ان کے اوپر کوئی ایف آئی آر تو تھی نہیں۔ تو ایک 70 سال کے بندے کو انکاؤنٹر میں مارنا، یہ بالکل غیر معیشی چیز ہے۔ یہ پاکستان کی پولیس میں کبھی اس طرح کی ہسٹری میں یہ ہوا نہیں، 70 سال کا بندہ اس کو لے کے بھی آئے ہو دبئی سے، اس طرح مارا ہو۔ اس کی ہسٹری بتا رہے ہیں احمد فراز صاحب کہ حقیقت کیا ہے اور اپروول کہاں سے آئی ہے۔ احمد فراز صاحب کہتے ہیں کہ تیفی بٹ کی گرفتاری کے وقت تیفی بٹ کی فیملی نے حمزہ شہباز صاحب سے رابطہ کیا، اور حمزہ شہباز نے مریم نواز کو فون کر کے کہا کہ تیفی بٹ کے معاملے پر قانون کے مطابق عمل کرنا، ان کو راہ چلتے کسی سی سی ڈی کے انکاؤنٹر میں نہیں مارنا۔ تو مریم نواز سے پوچھا آپ کا اس سے کیا تعلق ہے تیفی بٹ سے؟ تو حمزہ شہباز بولے مجھ سے نہ پوچھا، اپنے والد سے پوچھے، نواز شریف صاحب سے، کہ ان کی پارٹی کے سلسلے میں کیا خدمات ہیں تیفی بٹ صاحب کے حوالے سے۔ میں نے کہا بات، احمد فراز کہتے ہیں بات تلخ ہو گئی، اور مریم نواز نے کہا چیخو مت، اور فون بند کر دیا۔ تو یہاں تلخی بھی ہوئی ہے حمزہ شہباز اور مریم نواز صاحبہ میں، اکارڈنگ ٹو کرائم کوڈ۔ میں صافی کی بات کو اتھینٹک سمجھتا ہوں۔ تو یہ تو ابھی خیر آنی ہے، اب خیر ہے تیفی بٹ صاحب کے ساتھ ساتھ اکبری منڈی کے پیج وہ بن گئے ہیں تاجر ایسوسیشن کی طرح۔ لیکن میں پھر بتا رہا ہوں یہ باتیں وہ ہیں جو آلریڈی ہو چکی ہیں، آلریڈی ہو چکی ہے۔ تو وہ کہتے ہیں اس کا حساب دینا پڑے گا، انہوں نے کہا کہیں نہ کہیں، احمد فراز صاحب کہتے ہیں یہ ایف آئی آر، یہ ریکارڈ کہیں نہ کہیں کوئی مرتب تو کر ہی رہا ہے نا، انہوں نے کہا کل کو اس کا حساب دینا ہوگا۔ ایسا ہو نہیں سکتا، قتل ناحق بھی بہت ہے نا بیچ میں۔ اب مجھے بتا دیں جب پیسے لے لیے شروع ہو جائیں گے، تو جب یہ الزام ہوگا تو پھر کتنی بڑی بات ہو جاتی ہے بیچ میں، کتنی بڑی بات ہوتی ہے۔ کل ہمیں کسی انسپیکٹر بھی سی سی ڈی کے پتہ چلا جو پیسے لے کے اغوا کر رہا تھا، اور اب تو جب این سی سی آئی کا ہی معاملہ سارا پتہ چل گیا، تو پھر ہر چیز ہی تھوڑی گول مول سی ہو گئی ہے۔ جب وہ کروڑوں روپے رشوت لے کے اب جتنے لوگوں کو بیچاروں کو اندر کیا ایف آئی آر دی، ان کی کیا صداقت رہ گئی؟ تو یہ جوڈیشل سسٹم ہے جس کی جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب بہت زیادہ تعریف کر رہے تھے۔ بہرحال کامران مرتضیٰ صاحب بتاتے تھے، میں نے بتایا کہ یہ جو ساری تیاریاں بار الیکشنز کی اور اسلام آباد میں پارلیمنٹیرینز کو انشور کرنے کی ہو رہی ہے، کامران مرتضیٰ صاحب کہتے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم میں جو چیزیں رہ گئی تھی وہ اب 27ویں آئینی ترمیم کے اندر لانے کا فیصلہ کیا گیا جی۔ اور اس فیصلے کے مطابق وہ یہ کہتے ہیں کہ آرٹیکل 8 شامل ہے جس میں ملٹری کورٹس کی بات ہے، آرٹیکل 199 ہے جس میں ہائی کورٹس کے اختیارات کم کرنے کی بات ہے، پھر باقی وہ جوڈیشل عدالت تو ایک اپنی آئینی عدالت تو ایک اپنی ہے ہی ہے۔ اس کے علاوہ آرٹیکل 200 بھی اس میں ترمیم کے ساتھ متوقع ہے، کامران مرتضیٰ صاحب کہہ رہے ہیں۔ باقی آپ کو پتا ہے ڈرافٹ کا پتہ تو کسی کو ہوگا نہیں، تھوڑا سا اس کو پتا ہوگا، تھوڑا سا اس کو پتا ہوگا، تھوڑا سا اس کو پتا ہوگا، اور اسی شور شرابے کے اندر یہ تمام چیزیں ہو چکی ہوں گی۔ ادھر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی صاحب کم از کم اپنے کانڈکٹ سے ثابت کر رہے ہیں کہ وہ نہایت جمہوریت دار، وہ آئین اور قانون کے ساتھ لے کے چلنے والے، جس طریقے سے انہوں نے رات کو تمام فون کمائے ایک بڑے خیبر پختونخوا کے جرگے کے حوالے سے، اور صوبے کی تمام سیاسی جماعتوں کے قائدین جو ان کے بدترین مخالف ہیں، ان تمام کو کال کی، ان تمام کو کال کی۔ اس سے پہلے اسپیکر اور اسد کیسر صاحب سب سے ملاقات کر، جنید اکبر سب سے ملاقات کر کے آئے تھے جب سہیل آفریدی کو ایز اے وزیر اعلیٰ منتخب کرا تھا۔ اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس بھی گئے، جماعت اسلامی کے پاس بھی گئے، اے این پی کے پاس بھی گئے، شیر پاؤ صاحب کے پاس بھی گئے، تو پتہ چلا وہ جمہوری قدروں کے ساتھ ہے۔ موجودہ حکومت تو ایسا نہیں کر رہی، وہ تو اپنے اتحادیوں سے ملتی ہے، ظاہری بات ہے، اتحادی سامنے ہے یا مبینہ طور پر اتحادی، تو ان کے ساتھ بات کرتی ہے، ایم کیو ایم سے بات کرتی ہے، پیپلز پارٹی سے بات کرتی ہے، اور بلوچستان کی تنظیم ہے ان سے بات کر کے بات اللہ اللہ خیر اللہ ختم ہو جاتی ہے۔ انہوں نے جو کام شروع کیا نا، رات کو سہیل آفریدی نے مولانا فضل الرحمان صاحب کو کال کی، ایمل ولی خان کو کال کی، سراج الحق کو کال کی، امیر مقام آفتاب شیرپا اور محمد علی شاہ باچا سے رابطہ کیا۔ ان تمام کے والے سے میرے پاس یہ خبر ہے کہ ان تمام نے آمادگی ظاہر کی ہے جرگہ بلانے کے حوالے سے، اور تمام قائدین نے مجموعی امن و امان کی صورتحال پر گفتگو کی، اور صوبے میں امن کے قیام پر کوئی دو رائے نہیں ہے، سب نے یہ کہا ہے۔ تو جب یہ فیصلہ کریں گے نا سارے، تو اسلام آباد کو اس طریقے سے قبول نہیں ہوگا۔
ہاں جی، تو یہ عوامی فیصلہ ہوگا، وہ ان کی یہ قدریں بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں۔ انہوں نے کہا میں نے تو جیل نہیں توڑنی، میں تو عدالت و انصاف اور قانون کے تحت جاؤں گا، تو عدالت کو حکم ملے گی، احتجاج میں کہ جو آئین و قانون کے دائرے کے اندر ہے وہ ہے۔ تو اس ٹائم یہ اچھی خاصی سے کہتے ہیں تھرتھلی مچی ہوئی ہے کہ یہ سہیل آفریدی جس کو ہم پرووک کر رہے ہیں، جس کو ہم جذباتی کر رہے ہیں کہ یہ کر دیں گے وہ کروا دیں گے، عشق عمران اور یہ وہ تمام چیزوں کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کر رہے ہیں، اس کو منشیات کا ڈیلر بھی کہہ رہے ہیں اس کو کہہ رہے ہیں کہ وہ چرس بھی اس سے برآمد ہوتی ہیں، وہ پتہ نہیں کیا کیا کرتے ہیں یار، توبہ یا اللہ، کمال ہے جس لیول پہ بات ہوتی ہے اتنی گھٹیا لیول پہ یہ بات کی جاتی ہے۔ تو بہرحال اس بات کو بہت زیادہ ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ یہ صاحب اس ٹائم کیا کہہ رہے ہیں، کس طرح سے ان تمام چیزوں کو وہ لے کے چلیں گے، لیکن بہرحال ان کا یہ کانٹیکٹ جو ہے نا وہ بھی بہت زیادہ اس وقت میٹر کرتا ہوا نظر آ رہا ہے جی۔ یہ اپڈیٹس تھیں، اب جیسے یہ بار ایسوسیشن کے انتخابات کے رزلٹ آنے ہوتے ہیں دوبارہ ایک بھی لوگ کے ساتھ آپ کے ساتھ کچھ دیگر انفارمیشن بھی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دی، لیکن ہاں آج سیٹرڈے ہے، کچھ پک رہا ہے، لیٹس سی شام تک آپ کے ساتھ مزید بات کر لیتے ہیں۔ فیڈ بیک سے متعلق دعا کریں، اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ صلی علی محمد و آل محمد۔